السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین اسلام آباد منڈی میں فروٹ کے سیکشن میں موجود ہوں. ماشاءاللہ بہت زیادہ چار سطح کا فروٹ آیا ہوا ہے, شاپر بھی آیا ہوا ہے, وائٹ جو ہے نا سفید خربوزہ اور بچھو وغیرہ کاٹن, ان کا ریٹ معلوم کرتے ہیں آج کیا ریٹ چل رہا ہے اسلام آباد منڈی میں. السلام علیکم. عصمت اللہ بھائی کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ سے ٹھیک ہے, طبیعت ٹھیک ہے. عصمت اللہ بھائی کیا بیچ رہے ہیں آج؟ یہ خربوزہ بیچ رہے ہیں. خربوزہ یہ ماروی کیا ریٹ ہے؟ ماروی آج 1800 روپئے ریٹ چل رہا ہے اسلام آباد منڈی میں. کہاں سے آیا یہ؟ چار سدے سے ہے. ماشاء اللہ چار سدے کا بچھو کیا ریٹ بک رہا ہے؟ کاٹن 1100, 1100, 1150. 18 دانہ ہے یہ؟ جی 18 دانہ ہے. اچھا, اور آپ سنے سے ٹھیک ہے؟ تو ٹھیک ہے. کام شام ٹھیک ہے یا بازار کیسے ہے؟ بس نظام ہے چلتے ہیں. یہاں سستا پڑ رہا ہے, بازار باہر تو بہت مہنگا دیتا ہے یار. بس یہ تو تھوک کے حساب ہوتے ہیں, وہ پرچون بیچتے ہیں کلو کلو حساب بیچتے. اچھا, شاپر کیا ریٹ بیچ رہے ہیں؟ چار سدے والا 500, 600, 550 تک چل رہا ہے. اچھا, شاپر 600, 550, کمزور شاپر 300, 350, 400. ماشاء اللہ بہت اچھے. اور ٹھیک ہے کاروبار؟ ٹھیک ہے آپ کا؟ شکر ہے الحمد للہ, لاکھ لاکھ شکر ہے اللہ سے. نظام چلو, مطلب منڈی کا کام میں خوش ہے آپ؟ بس گزارا ہے, چلتے کیا کرنے منڈی. باہر تو ہمارا پاس پیسہ نہیں ہے جو باہر ملک جام 20-25 lakh روپے لگتے, ادھر بس نظام چلتے ہیں. چلو ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ میرا بھائی, مہربانی. اللہ عزت دے. مہربانی, خدا حافظ.